साबिक चेयरमैन पीसीबी ने ज्वाइन किया है। खालिद महमूद साहब किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है, इनकी खिदमत इस हलके में इंतहाई पुरानी है और बतौर चेयरमैन पीसीबी इनका तो जो तजर्बा है वो इंतहाई ज़्यादा शानदार रहा है। जनाब बहुत शुक्रिया कीमती वक्त देने के लिए। और सबसे पहले मैं यही सवाल जानने की कोशिश करूँगा, चौधरी मोहम्मद ज़का अशरफ अब तो ये इक़दामात करते हुए दिखाई दे रहे हैं, अब तो उन्हें ये सारी चीज़ें याद आ रही हैं, सारी चीज़ों के हवाले से उन्हें इल्म है कि क्या कुछ हो रहा है, क्या कुछ इस हलके में हो रहा है। जब ये खबरें मंजरनामे पर आई, क्या उन्हें इस हवाले से पहले इल्म नहीं था? जो अभी ये इक़दामात कर रहे हैं, क्या उन्हें पहले नहीं पता था ये क्या कंपनी है, क्या फर्म है, कौन लोग इससे मुंसलिक हैं, क्या कुछ हो रहा है? ये बड़ा अच्छा सवाल आप पूछ रहे हैं। मेरा इसका जवाब ये होगा कि इन चीजों का इजलास होना चाहिए, इन चीजों का इजलास होना चाहिए था। हमारे जमाने में और बाद में भी ये थी कि एक अंडरटेकिंग दी जाती थी, एक मुआहदा होता था जो भी क्रिकेट बोर्ड के साथ काम करता था कि आपका कोई पर्सनल इसमें नहीं है एजेंडा, कोई आपका वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है या आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट इंटरेस्ट नहीं है, आप किसी ऐसे और जगह से वाबस्ता नहीं है जिनके मफादात क्रिकेट बोर्ड के मफादात से मुतसादम हो। तो बड़ा एक तफसीली और जामे किस्म का मुआहदा जो होता था वो दस्तखत करवाया जाता था। जो भी क्रिकेट बोर्ड के लिए लोग काम करते थे या टीम के खिलाड़ियों से भी इस तरह के मुआहदों के दस्तखत कराया जाता। अब ये अगर ये मुआहदे के दस्तखत हुए हैं और अब जो मामला सामने आए हैं वो तो फिर क्रिकेट बोर्ड तो इस तरह बड़ी जिम्मा हो सकता है कि हमने तो इनसे मुआहदा भी करवाया था साइन, तो इन्होंने छुपाया हुआ था हमसे मामला, और छुपाए वाली बात इन्होंने अदा किया। और अगर ये इन मामला का इनको इल्म नहीं था तो ये इनकी जहालत और नालायकी की दलील है। और तीसरी अगली बात ये है, क्या फर्ज करो मीडिया ले आया है वो मुआहदा, वो चीजें सामने ले आया है, तो क्रिकेट बोर्ड का इस वक्त फर्ज ये बनता था कि दानिशमंदी से इस मामले को अपने तक रखते, मीडिया में ज्यादा इसको उछाला न जाता। वजह की ये है इस वक्त क्रिकेट टीम वहां पे है उस मुल्क में जहाँ पे वो हमारी छोटी सी कमजोरी भी जो है उसको खूब बढ़ा चढ़ा के बयान करते हैं। तो इन हालात में जब ये सारी सूरत हाल होगी, आप देखें कि वहाँ पे क्या हशर होगा हमारी टीम का, वहाँ का मीडिया किस तरह एक्सप्लॉइट करेगा इन चीजों को। तो 10-12 दिन की या जितने भी दिनों की बात थी, तो जिस मीडिया में जहाँ से भी ये खबर निकली, यानी मैं समझता हूँ कि बिल्कुल नावाजिब था वो इंटरव्यू जो चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ साहब ने किया है, जिसमें इस मसले पे उन्होंने गुफ्तगू भी की है। इस सवाल को, इस मसले को फिलहाल ढांप के रखना चाहिए था, सिर्फ इस वजह से चंद दिनों के लिए कि हिंदुस्तान से टीम वापस आ जाए, फिर इसकी बिल्कुल पूरी तरह तहकीक होगी और छानबीन की जाएगी सारी सब। तो मैं समझता हूँ कि हर फरीक ने भी जो भी इसमें है, अगर खिलाड़ियों ने कुछ छुप के ऐसी हरकतें की हैं तो बड़ी नावाजिब बात है। अगर जो चीफ सेलेक्टर और उन लोगों ने ये सब कुछ किया है तो वो तो काबिल सजा है। मैं समझता हूँ बड़ी सख्त गिरफ्त उन लोगों पे होनी चाहिए, और जो कुछ अभी तक मुआवजे वगैरह वो क्रिकेट बोर्ड से ले चुके हैं वो सारे इनसे वापस लिए जाने चाहिए अगर ये सारी बातें दुरुस्त हैं। क्योंकि मैंने ज़ाती तौर पे तो कोई ना तहकीक की है, सिर्फ जो कुछ मीडिया में आया है वही चीज़ें मैं पढ़ रहा हूँ। अगर ये दुरुस्त बातें हैं तो सब कुछ इनसे वापस लिया जाना चाहिए जो कुछ है, और जो खिलाड़ियों के मुआवजे इन्होंने तय करवाए हैं अपने मुफाद में वो भी वापस होने चाहिए। और क्रिकेट बोर्ड का जहाँ तक सवाल है तो पूरे क्रिकेट बोर्ड जो भी मुतल्लिका लोग हैं इसमें उन सबको भी फारिग करना चाहिए। बड़ा सख्त इसमें मैं समझता हूँ कार्रवाई करने की जरूरत है। ऐसा तासुर भी सामने आ रहा है कि नजम अजीज सेठी साहब के पास तो वक्त कम था और उन्हें काफ़ी सारे टास्क करने थे, और ऐसा ही लग रहा है क्योंकि ज़का अशरफ साहब जो है उनकी भी जो मुद्दत मुलाजमत है वो नवंबर की 4 तारीख तक ख़त्म हो जाएगी। तो ऐसा तो नहीं है, जल्दबाजी की वजह ये तो नहीं है कि उनके पास वक्त कम है और उन्हें डिलीवर ज़्यादा कुछ करना है, फिर उन पर तनकीद होगी, तो इसलिए तो वो जल्दबाजी का मुजाहरा नहीं कर रहे जिसकी वजह से काफ़ी सारा मैस क्रिएट हो रहा है। वक्त कम वाली दलील मैं नहीं मानता। बात यह है कि जिसको क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेशन का तजर्बा होगा वो थोड़े वक्त में भी बहुत कुछ कर सकता है, ये बात नहीं है। लेकिन मुसीबत ये है और बड़ी बदकिस्मती है पाकिस्तान की कि पाकिस्तान में हर अहम होता, चाहे स्पोर्ट्स का हो चाहे दूसरे मुख्तलिफ होते हों,
اب تو معیار یہ نظر آتا ہے صلاحیت کا، دیکھ لیا جائے کہ جن صاحب کو جس کام کے لیے لگایا جا رہا ہے کہ ایسا تو نہیں کہ ان کو اس کام کا کوئی علم ہو اور واقفیت ہو. اگر یہ مالٹے میں اور کرکٹ کے گیم میں جو فرق محسوس نہیں کر سکتے. اب مجھے بتائیے کہ دونوں حضرات جن کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں ان کا کرکٹ سے کیا لینا دینا ہے؟ کیا ان کو پتا ہے کہ اختلاف کرکٹ کے کیا مسائل ہیں؟ کیا ان کو پتا ہے کہ گراس روٹ لیول پہ کیا کوششیں کرنی چاہیے جہاں سے نئے نئے کھلاڑی آنے چاہیے؟ ان کو کچھ اندازہ ہی نہیں ہے کیونکہ وہ وابستہ نہیں رہے کھیل پہ. تو اب یہ جب ان کو لگایا گیا ہے تو ظاہر ہے اگر کسی کو ایسا کام پہ لگا دیا جائے جس کو اس کام کا کچھ پتا نہیں، اس کی نوعیت کا بھی اندازہ نہیں، تو وہ اس کے پاس تو وقت ہمیشہ ہی کم ہوگا. یہ بھی جاننا چاہوں گا، ایک جانب آپ بات کریں تجربہ ہوتا ہے اور تجربہ ہونا چاہیے، یقینی طور پر تجربہ بھی ہوگا. ذکا اشرف صاحب کو انہیں پہلے بھی یہ جو ہے فرائض انہوں نے سر انجام دیے ہیں بطور چیئرمین پی سی بی، لیکن کیا یہ انداز ان کا درست تھا؟ یہ جو ان کا ایکشن تھا، خاص طور پر انہوں نے بابر اعظم کے جو پیغامات تھے وہ ٹی وی چینل کے لائیو پروگرام پر چلوائے اور ان کا اصرار تھا اس کی وجہ سے چلے میزبان کے مطابق، تو کیا سمجھتے ہیں چیٹس کو فراہم کرنا یہ درست عمل تھا ان کا؟ بالکل کوئی چیز بھی درست نہیں ہے. دیکھیے کرکٹ بورڈ کا سربراہ کی حیثیت ہو جاتی ہے جیسے خاندان کا بڑا ہوتا ہے، خاندان کا بزرگ ہوتا ہے، خاندان کا باپ ہوتا ہے. وہ اس کے کھیل میں اپنے کھلاڑیوں کی کئی ایسی حرکتیں آتی ہیں جس پہ اعتراض بھی ہونا چاہیے، اس کی گرفت بھی ہونی چاہیے اور ان کی اصلاح بھی ہونی چاہیے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان کمزوریوں کو، ان خرابیوں کو اچھالا جائے. یہ جو دیکھیں نا، باپ اور بچوں کا جو رشتہ ہوتا ہے، باپ اپنے بچوں کی اصلاح تو ضرور کرتا ہے لیکن ان کو یہ نہیں ہے کہ ہر طرف ان کو بے عزت کرتا ہے، بدنام کرتا ہے، اس کے بارے میں تذکرے کرتا ہے. ایسی چیز تو نہیں ہوتی. تو یہ بڑا پن ہوتا ہے اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں اعلیٰ درجے کی ضرورت ہے جو کہ آج کل کہیں بھی نظر نہیں آتی. بالکل آپ نے وجہ فرمایا، لیکن میں یہ بھی جاننا چاہوں گا سر کیونکہ مسلسل اب یہ بھی تاثر آ رہا ہے سامنے کہ بابر اعظم پر شاید پی سی بی یا پھر چودھری محمد ذکا اشرف یا پھر پاکستان کرکٹ بورڈ کے اہم عہدیداران جو ہے پریشر بلڈ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس طرح سے یہ میسیجز سامنے آئے تو ان میں جو ٹائم ڈیوریشن تھا وہ بھی ایسا تھا کہ بابر اعظم جو ہے فوراً جواب دے رہے ہیں ان میسیجز کا. تو کیا کہیں گے، کیا پریشر اس طریقے سے بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی گئی؟ کیا یہ تمام جو طرز عمل تھا ایک پلانٹڈ طرز عمل تھا؟ کہ رائے دینے سے معذور ہوں کیونکہ وہ ساری چیٹ سنی ہو، پھر اندرون خانہ کی خبریں ہوں، تو پھر ساری ملا کے چیزیں کو بندہ رائے قائم کرتا ہے اور اس مسئلے پہ گفتگو کرتا ہے. اگر میں اس مسئلے پہ گفتگو کروں تو میری بھی وہی ہوگی جس طرح کرکٹ بورڈ کے سربراہ کسی مسئلے میں کود پڑتے ہیں اور بے احتیاطی سے گفتگو کرتے ہیں. یہ بڑے نازک حساس معاملات ہیں. اس میں جب تک کہ پوری واقعیت نہ ہو کسی مسئلے کے بارے میں محسوس کرتا ہوں کہ اس سے زیادہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے جناب، لیکن میں یہ بھی جاننا چاہوں گا انضمام الحق صاحب کی جانب سے جو موقف سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ جب ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی تو اس کے بعد میں پاکستان ٹیم کی خدمت کروں گا. بہرحال یہ خدمت تو نہیں ہے، آپ 25 لاکھ روپے لے رہے اور اس کے بعد آپ کہیں میں خدمت کر رہا ہوں، آپ تو باقاعدہ جاب کر رہے ہیں. اس کے علاوہ گلٹی وہ قرار دیے جا رہے ہیں کیونکہ انہیں بورڈ کے سامنے پیش ہونا تھا. کیا سمجھتے ہیں انہوں نے اسٹیپ ڈاؤن کیا ہے؟ تو کیا وہ گلٹی قرار دیے گئے ہیں؟ کیونکہ جس طرح سے ہم نے دیکھا اس کارپوریشن کا نام سامنے آیا، وہ کہتے ہیں میرا تعلق نہیں ہے اس کارپوریشن سے، لیکن اس کارپوریشن کے اندر جو ایجنٹ کام کرتا ہے طلحہ رحمانی، ان سے ان کے کافی پرانے روابط ہیں ان کے مطابق. تو کیا وہ گلٹی قرار دیے جا سکتے ہیں آگے یا پھر قرار دیے جائیں گے جس کی وجہ سے انہیں خطرہ ہے اور وہ اسٹیپ ڈاؤن ہوئے ہیں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی جو بھی بنائی گئی ہے وہ تو اس فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کا بورڈ سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک کوئی تیسرا فریق بیچ میں لایا جائے جس کے بورڈ کے ساتھ مفادات جڑے ہوئے نہ ہوں. وہ تیسرا فریق سامنے آئے جو بڑی کو کرکٹ کا بھی علم ہو، کرکٹ ایڈمنسٹریشن کا بھی تعلق ہو، وہ لوگ اس کی تحقیقات کریں، بلا لاگ تمبی، بلا خوف و خطر تحقیقات کریں اور اس میں ظاہر کرکٹ بورڈ کے جو عہدیدار ہیں ان کے بارے میں بھی چھان بین ہونی چاہیے، جو کھلاڑی ہیں ان کی بھی اور سلیکٹر اور ان لوگوں کی. تو وہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کے مفادات اس وقت کرکٹ بورڈ سے جڑے ہوئے نہ ہو.
تو اس فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نے کیا چیز کرنی ہے وہ تو وہی چیز ہوگی جس طرح اوپر سے ان کو اشارہ ہوگا. تو میں تو اس سے کوئی اہمیت ہی نہیں دیتا. اگر تحقیقات کرانی ہے تو غیر جانب دارانہ تحقیقات ہونی چاہیے, آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے. پھر وہ جو نتائج سامنے لے کے آئے ہیں اس کے مطابق عمل ہونا چاہیے. بہت شکریہ قیمتی وقت دینے کے لیے. خالد محمود صاحب ہمارے ساتھ بذریعہ آڈیو کال موجود تھے. پاکستان کرکٹ بورڈ کے سابق چیئرمین پی سی بی خالد محمود صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ جو عمل ہے یہ مناسب عمل نہیں ہے, اور اس کے حوالے سے ورلڈ کپ کے بعد اگر یہ اقدامات کیے جاتے تو زیادہ مناسب ہوتا. یہ تھا آج کا پروگرام, اور اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.